बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम एक्सपोज इंडिया में खुश आमदीद। मैं हूं हैदर हयात खान। नाज़रीन, 1947 में बरे सगीर की तकसीम के वक्त भारत यानी हिंदुस्तान के अंदर उस वक्त जो 550 से जायद स्टेट्स थी, उनको यह हक दिया गया कि वो ये फैसला करें कि उन्होंने पाकिस्तान के साथ मुस्तकबिल में रहना है या भारत के साथ। उस वक्त जो अंग्रेज साम्राज्य था, बरतानवी साम्राज्य था, उसकी ज्यादा से ज्यादा कोशिश थी कि मैक्सिमम रियासतें भारत के साथ इल्हाक का ऐलान करें, लेकिन दर्जनों रियासतों ने अंग्रेज साम्राज्य के इस फैसले को मानने से इनकार किया, या यूं कह लें कि उससे बगावत की और पाकिस्तान के साथ इल्हाक का फैसला किया। उन्हीं रियासतों में से एक रियासत का नाम है जूनागढ़। जब जूनागढ़ रियासत ने पाकिस्तान के साथ इल्हाक का फैसला किया, उसके बाद जो प्रॉपर उसकी डॉक्यूमेंटेशन थी वो की गई, और नवंबर 1947 में जब जूनागढ़ रियासत के नवाब रियासती उमूर पर मुशावरत के लिए पाकिस्तान तशरीफ लाए, उस वक्त नवाब साहब की गैर मौजूदगी का फायदा उठाते हुए भारत ने गैर कानूनी तौर पर रियासत पर कब्जा कर लिया। फिर पाकिस्तान वो केस लेकर अक़वाम मुत्तहिदा में चला गया। अब रियासत का स्टेटस क्या है, रियासत का पाकिस्तान से रिश्ता क्या है, और कैसे मुस्तकबिल के अंदर रियासत को भारतीय तसल्लुत से आजाद करवाया जा सकता है। प्रोग्राम के पहले हिस्से में इस पर बात करने के लिए आज मेरे साथ वीडियो लिंक पर मौजूद है रियासत जूनागढ़ के वजीर आजम साहबजादा सुल्तान अहमद अली साहब। साहबजादा सुल्तान अहमद अली साहब का इस्लामिक वर्ल्ड के अंदर एक अपना एक मुनफरिद पहचान है उनकी। ही इज वन ऑफ द टॉप 10 मुस्लिम पर्सनैलिटीज ऑफ द वर्ल्ड, और वो चेयर भी कर रहे हैं मुस्लिम इंस्टीट्यूट को। सर, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम एंड अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम हैदर हयात खान साहब, बहुत शुक्रिया आपका। सर, थैंक यू वेरी मच, आपने अपना कीमती वक्त मुझे दिया। सर, सबसे पहले तो मुख्तसर सी तारीख रियासत जूनागढ़ की, और उसके बाद जो रियासत जूनागढ़ है इसका पाकिस्तान के साथ रिश्ता क्या है, और करंटली अक़वाम मुत्तहिदा में इसका स्टेटस क्या है, जरा मुख्तसरन ये बताइएगा। उसके बाद आगे चल के क्यों रियासत ने पाकिस्तान के साथ इल्हाक की बात की, और अब कैसे इसको तसल्लुत से आजाद करने, आगे चल के इसके ऊपर बात करते हैं। जी शुक्रिया। मैं रियासत की इब्तदा में अगर आपको अर्ज करूं तो ये पाकिस्तान के साथ इस रियासत का इल्हाक बहुत ही फितरी और तारीखी नौइयत का था, और बहुत बड़ा जो इनके दरमियान नजरियाती लिंक है पाकिस्तान और जूनागढ़ के दरमियान, वो महमूद गजनवी से शुरू होता है जी। क्योंकि जो सोमनाथ का टेम्पल है वो रियासत जूनागढ़ के अंदर था, और उस वक्त जिस टाइम पे सुल्तान महमूद गजनवी यहाँ पे आए तो यहाँ का जो रजीम था वो बहुत ज्यादा लोगों के ऊपर मजालिम करते थे और जुल्म ढाते थे जी। तो यहाँ से कुछ लोग अपनी फरियाद लेके गजनवी के दरबार में गए, और वो वहां से यहाँ के मजलूमीन की मदद करने के लिए वो यहाँ पे आए जूनागढ़ के अंदर, और यहाँ पे उन्होंने फतवात की, और बहुत से मुसलमान कबाइल जो पाक व हिंद के अंदर रहते हैं उनके आबाओ अजदाद की कब्रें हैं, उनका तारीखी विरसा है वहां के ऊपर। लेकिन जो रियासत थी इसका जो सॉवरेनिटी है वो इन्होंने अनाउंस की थी 1735 के अंदर, यानी 1735 से 34 से लेके 1947 तक ये तकरीबन कमोबेश 225 साल का अरसा बनता है जब वहां के रूलर्स ने सॉवरन के तौर पे वहां पे हुक्मरानी की है। और ये बिल्कुल एक फलाही रियासत थी। जूनागढ़ के बारे में ये ऑन रिकॉर्ड है कि तालीम मुफ्त थी, वहां पे जो सेहत की सहूलियात थी वो मुफ्त थी, और जूनागढ़ के जो कॉलेजेस थे वो पूरे बरे सगीर के अंदर मारूफ और मशहूर थे, और वो चंद बड़ी बड़ी जगहें जहां से पूरे पाक व हिंद से लोग पढ़ने के लिए जाते थे, उनमें एक जूनागढ़ था। तो ये उनकी नवाबों की इल्मी दिलचस्पी थी। फिर लोगों के लिए वहाँ खाना जो था वो फ्री था, और नवाब जो था वो ये कहता था कि दे आर नॉट माई सब्जेक्ट, दे आर माई चिल्ड्रन। तो जो भी मेरा बच्चा है जिसके पास खाने के लिए कुछ नहीं है, मैं उसको खिलाने का जिम्मेदार हूँ। और रियासत में कोई आदमी भूखा नहीं सोता था, 2 टाइम रियासत की तरफ से लंगर चलता था। तो ये उस रियासत का एक मुख्तसर सा बैकग्राउंड है, और पाकिस्तान के साथ उस तारीखी रिश्ते की ये एक हल्की सी दास्तान है। अच्छा सर, हमने देखा, जो हमने जूनागढ़ को थोड़ा सा स्टडी किया तो इसका अगर नक्शा देखें तो 3 अतराफ से ये भारत के साथ घिरा हुआ है, और समंदर के रास्ते से नवाब साहब ने कहा था कि ये पाकिस्तान को कनेक्ट करेगा।
تو آپ کے خیال میں نواب صاحب نے اتنے مشکل حالات دیکھتے ہوئے، جب وہاں پر پریشر بھی تھا، برطانوی سامراج کا پریشر تھا، بھارت بار بار کوشش کر رہا تھا، جو اس وقت کی بھارتی حکومت تھی وہ یہ کوشش کر رہی تھی کہ جوناگڑھ کا الحاق بھارت کے ساتھ ہو جائے، تو اس کے باوجود نواب صاحب نے پاکستان کا چناؤ کیوں کیا؟ انہوں نے کیوں سوچا کہ جوناگڑھ ریاست اور اس کے لوگوں کا بہتر مستقبل پاکستان کے ساتھ وہ ہونا چاہیے؟ جی، میں ایک تو یہ عرض کروں کہ دنیا کے اندر بہت سی مثالیں ایسی دی جا سکتی ہیں، اور ہم نے انسٹیٹیوٹ کے اندر اس کے اوپر باضابطہ ریسرچ کی ہے کہ بہت سے ایسے ممالک ہیں جن کی آپس میں زمینی سرحدیں نہیں ملتی، بالکل ٹھیک ہے، وہ سمندر کے ذریعے ایک دوسرے سے رابطہ رکھتے ہیں۔ اس میں امریکہ کی کئی ریاستیں ہیں، الاسکا ہے، ہوائے ہے۔ اسی طرح آپ اگر لندن سے جاتے ہیں بیلفاسٹ جو آئر لینڈ کے اندر ہے، تو آپ ہوائی جہاز کے ذریعے جاتے ہیں یا آپ سمندر کے راستے سے جاتے ہیں، کوئی زمینی لنک ان کا نہیں ہے۔ بالکل تو دنیا کے اندر ایسے بہت سے پریسیڈنٹ ہیں جہاں پہ زمینی لنک نہ ہونے کے باوجود بھی ایک ریاست دوسری مطلب ایک زمین کے اوپر دوسرا ملک جو ہے وہ اپنی ساورینٹی ایکسرسائز کر سکتا ہے۔ تو جوناگڑھ جو تھا، اس کا جیسے آپ نے بتایا کہ سمندری تعلق تھا پاکستان کے ساتھ۔ بالکل ٹھیک، اصل میں جوناگڑھ جو تھا وہ ایک فلاحی ریاست تھی، اور جو نواب تھے وہ یہ سمجھتے تھے کہ جو رجیم آئے گا انڈیا کے اندر، ان کے پاس کوئی منصوبہ نہیں ہے، اور یونین کو قائم رکھنا ایک بہت مشکل عمل ہے، کیونکہ ہندوستان کوئی فطری ملک تو ہے نہیں۔ جی، تو وہ یہ سمجھتے تھے کہ اس کی بجائے پاکستان کے ساتھ جانا آئیڈیالوجیکلی زیادہ بہتر ہوگا، اور وہاں پہ چونکہ 100 میل تک ان کا جو تھا وہ سمندری ساحل لگتا تھا، ان کی کافی بڑی بڑی بندرگاہیں تھیں، تو وہ یہ سمجھتے تھے کہ اگر جوناگڑھ پاکستان کے ساتھ چلا جاتا ہے تو جوناگڑھ کے اپنے لوگوں کا بھی اس میں بہت زیادہ فائدہ ہوگا، اور پاکستان کو بھی اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا، اور قائد اعظم بھی یہی چاہتے تھے کہ جوناگڑھ کی ریاست جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ آئے۔ ایک پوائنٹ جو بہت کم ڈسکس کیے جاتے ہیں، میں وہ بھی عرض کر دوں کہ صرف جوناگڑھ نہیں تھی، جوناگڑھ کی ریاست کے ساتھ کچھ ریاستیں لگتی تھیں، یعنی جو مناوا تھا، یا اسی طرح جو منگرول تھا، شیخ صاحب منگرول نے بھی پاکستان کے ساتھ ایکسیشن کیا، جو خان صاحب مناوا تھے انہوں نے بھی پاکستان کے ساتھ ایکسیشن کیا۔ تو یہ گجرات کاٹھیا واڑ کے اندر اکیلی ریاست جوناگڑھ نہیں تھی، بلکہ ایک بلک آف سٹیٹس آپ کہہ سکتے ہیں جن کے ایکسیشن جو تھے وہ پاکستان کے ساتھ ہوئے، لیکن ہندوستان نے ان سب کے اوپر بھی جبری قبضہ کیا۔ تو جس طریقے سے ایسٹ پاکستان ایک پورے ملک کی طرح قائم تھا، اسی طرح یہ 3 4 5 ریاستیں جنہوں نے پاکستان کے ساتھ الحاق کیا تھا، یہ گجرات کاٹھیا واڑ کے اندر پوری ایک سلطنت، پوری ایک مملکت بنتی تھی پاکستان کی، یعنی اکیلی یہ جوناگڑھ ریاست نہیں تھی، کئی ریاستیں تھیں جنہوں نے پاکستان کے ساتھ الحاق کیا تھا۔ بالکل ٹھیک۔ اچھا سر، مجھے یہ بتائیے گا کہ پاکستان جب یہ بھارت نے غیر قانونی طور پر قبضہ کیا ریاست پر، تو پاکستان اقوام متحدہ میں یہ کیس لے کر گیا، ابھی کرنٹلی اس کیس کا سٹیٹس کیا ہے؟ میں اس میں تھوڑا سا آپ کو یہ بیک گراؤنڈ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان یہ کیس جو اس وقت کے ہمارے فارن منسٹر تھے وہ یہ کیس لے کے گئے اقوام متحدہ میں، اور اقوام متحدہ میں ان کی جو ریزولوشن نمبر 39 تھی سیکورٹی کونسل میں، اس میں ایک کمیشن بنایا گیا جس نے دیکھنا تھا کشمیر ہے، جوناگڑھ ہے، اور باقی پرنسلی اسٹیٹس کے جو ایشوز پھنسے ہوئے تھے جن پہ ہندوستان نے غیر قانونی طور پہ قبضہ کیا تھا، ان کو حل کرنے کے لیے، اور اس کے اوپر یہ ایک ریزولوشن وہاں پہ آئی کہ جی پہلے مسئلہ کشمیر کو دیکھا جائے گا، جب وہ حل ہوگا تو اس کے بعد جوناگڑھ کے مسئلے کو دیکھا جائے گا۔ پاکستان ہمیشہ یہی کوشش کرتا رہا ہے کہ بائی لیٹرلی یا ملٹی لیٹرلی وہ کشمیر کا ایشو سالو کرے تاکہ جوناگڑھ کا ایشو بھی سالو ہو۔ اس لیے اس وقت یہ کہا گیا تھا چونکہ اقوام متحدہ میں کہ پہلے کشمیر کا مسئلہ حل ہوگا، لیکن جوناگڑھ کی خاصیت یہ ہے کہ یہ آج تک کے جو یونائٹڈ نیشنز کی فہرست شائع ہوتی ہے جس کے اندر پینڈنگ ایشوز دیے جاتے ہیں، ان کے اندر جوناگڑھ آج بھی اقوام متحدہ کے ایجنڈے کے اندر ہے۔ لیکن جو انڈیا نے جو کچھ کیا 5 اگست 2019 میں، انہوں نے یونیلیٹرلی کشمیر کے اوپر قبضہ کر لیا، اور اس کے قبضے کے ساتھ یہ ہوا کہ جتنی ٹریٹیز تھیں ٹیریٹوریل ایشوز کے اوپر پاکستان اور انڈیا کے درمیان، وہ سب نل اینڈ وائڈ ہو گئی۔ تو جو جوناگڑھ تھا یہ گو کہ پاکستان کے میپ کے اندر شامل تھا، قبضہ مقبوضہ علاقہ جات کے میپ کے اندر، لیکن پاکستان نے
4 अगस्त जो 2020 में अपना पॉलिटिकल मैप जी फेडरल कैबिनेट ने दिया, जी उसमें उन्होंने रिवाइव किया है जूनागढ़ इशू को, जिसके साथ इस इशू की इंटरनेशनल पोजीशन है वो दोबारा से रिवाइव हुई है। और पाकिस्तान के पास बहुत से लीगल एवेन्यूज खुले हैं जिनके साथ ये दुनिया के बहुत से फोरम्स पे जाके दस्तक दे सकता है कि इंडिया ने खुद तमाम मुआहदे नल एंड वाइड कर दिए हैं। इसके बाद अब पाकिस्तान के पास लीगल बैटल ग्राउंड के अंदर भी और इन अदर मीन्स भी बहुत से वे हैं जिनको स्टेट ऑफ पाकिस्तान भी देख रही है, और जो 2.5 मिलियन पॉपुलेशन जूनागढ़ के लोगों की पाकिस्तान के अंदर रहती है वो भी इसको देख रही है। बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा सर, मुझे ये भी बताइएगा, हमने जब थोड़ी सी रिसर्च की तो हमें पता चला कि आप चेयर कर रहे हैं मुस्लिम इंस्टीट्यूट को, और मुस्लिम इंस्टीट्यूट के अंदर बाकायदा एक जूनागढ़ डेस्क भी है, फिर आपने एक जूनागढ़ हाउस, फलस्तीन हाउस और कश्मीर हाउस भी बना रखा है। तो ये जो आपने जूनागढ़ हाउस, फलस्तीन हाउस और कश्मीर हाउस बनाया है, ये बनाकर ये किस चीज की अलामत है और क्या पैगाम आप देना चाह रहे हैं ये चीजें ये घर बना के, जो नो डाउट हम जैसे लोगों का तो बड़ा एक फितरी सा रिश्ता है इन तमाम चीजों के साथ, फलस्तीन के साथ, कश्मीर के साथ और रियासत जूनागढ़ के लोगों के साथ, जो कि यकीनी तौर पर पाकिस्तान का हिस्सा है। तो आप इनसे क्या पैगाम देना चाह रहे थे? ये घर बनाने के या हाउसेस बनाने का मकसद क्या था? कि मैं इसमें एक तो ये अर्ज करूं, पहले हाउसेस के ऊपर बात करता हूं, फिर मैं इंस्टीट्यूट पे वेरी ब्रीफली, वो ये कि ये जो हमने हाउसेस बनाए हैं जी, ये हमने जहां से मैं बिलोंग करता हूं, श्राइन ऑफ हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह, जी जी, वहां पे हमने ये डेवलप किया क्योंकि पाकिस्तान की मोस्ट फ्रीक्वेंटली विजिटेड श्राइन्स में से एक दरबार हजरत सुल्तान बाहू है। तो वहां पे रोजाना की बुनियाद पे हजारों लोग आते हैं। तो अब एक इंडिविजुअल के तौर पे मैं क्या कर सकता था जूनागढ़ के लिए, एक पीसफुल सिटीजन के तौर पे मेरे पास यही राइट था कि जो लोग वहां पे आते हैं मैं उनको कश्मीर के बारे में, जूनागढ़ के बारे में हम उनको मोटिवेट करें। तो उस पे हमने ये जो हाउसेस थे वो बनाए। एक जो है उसके अंदर हमारा ऑर्गेनाइजेशनल हायरार्की का काम होता है, तंजीमी ढांचा बैठता है। दूसरी हमारा जो फलस्तीन हाउस है उसके एक हिस्से के अंदर हमारे स्कूल की बिल्डिंग है, दूसरा हिस्सा जो है वो वहां पे आने वाले जायरीन के लिए मुख्तस है, और तीसरा जो हमारा जूनागढ़ हाउस है वो भी रेजिडेंशियल कॉम्प्लेक्स है जो वहां मेहमान आते हैं उनके लिए, और वहां पे वो मतलब मीटिंग हॉल बना हुआ है जहां पे अमूमी तौर पे जरूरी इजलास वहां पे हमारे मुनक्किद होते हैं। तो ये इस तरीके से लोगों के अंदर, वहां आने वाले हजारों लाखों लोगों के अंदर जूनागढ़ के बारे में इंफॉर्मेशन गई कि अच्छा जी जूनागढ़ भी हमारा क्लेम है कश्मीर और फलस्तीन के साथ साथ। जो मुस्लिम इंस्टीट्यूट के अंदर हमारा डेस्क है, मुस्लिम इंस्टीट्यूट हमने 2012 में इस्टेब्लिश किया था जी। ये एक बुनियादी तौर पे इंटरनेशनल थिंक टैंक है, और मुझे ये कहते हुए एजाज महसूस होता है कि जूनागढ़ के ऊपर पहला डेस्क पाकिस्तान के किसी भी थिंक टैंक के अंदर कायम किया गया है वो मुस्लिम इंस्टीट्यूट के अंदर कायम किया गया है। बिल्कुल ठीक। और पहली कॉन्फ्रेंसेस, इसके एक्सेशन डे को सेलिब्रेट करना और इसके जो ब्लैक डे है उसको कमेमोरेट करना, ये एजाज भी मुस्लिम इंस्टीट्यूट को जाता है। और इसमें हमारे साथ और बहुत से कोलीग्स फिर बाद में शामिल हुए, जिनमें नस्ट यूनिवर्सिटी है और इदारे हैं जिन्होंने कोलैबोरेट किया, और फिर हमने बड़े पैमाने के ऊपर भी इसके जो मुतलका दिन थे, यानी योम इल्हाक था, ये योम सकूत था, इनको हमने मनाया यहाँ पे। तो इसके जरिए पाकिस्तान के मीडिया के अंदर, पाकिस्तान के सोशल मीडिया के अंदर जूनागढ़ मूवमेंट के मुतालिक एक बहुत राय आमा जो है वो हमवार हुई है। और इसलिए अब जब ये इशू दोबारा रिवाइव हुआ है पाकिस्तान के पॉलिटिकल मैप के अंदर, तो फॉर द मासेस ऑफ पाकिस्तान जूनागढ़ उनके लिए कोई अजनबी इशू नहीं था जी। वो इन काविशों से बहुत से लोग जो थे वो जूनागढ़ को जानते थे। बिल्कुल ठीक। अच्छा सर, मुझे ये भी बताइएगा कि अब जो करंट स्टेटस है, अभी तो करंटली स्टेट का कब्जा भारत के पास है, लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर ये एक पेंडिंग इशू है और ये इसका अभी तक कोई सोल्यूशन सामने नहीं आया। अब आपके ख्याल में किस तरीके से इस इशू को इंटरनेशनली हाईलाइट किया जा सकता है? एक तो जिस तरह आपने बताया कि जो मुस्लिम इंस्टीट्यूट है उसमें जूनागढ़ डेस्क काम कर रहा है, लेकिन अब इंटरनेशनली मजीद बेहतर अंदाज में इस इशू को किस तरीके से उजागर किया जा सकता है, और आपके ख्याल में हुकूमत पाकिस्तान को अब इस सिलसिले में क्या किरदार अदा करना चाहिए?
جی گورنمنٹ آف پاکستان کا جو ہے اس کے اندر بہت بڑا کردار بنتا ہے، بہت بڑا رول بنتا ہے جو میں سمجھتا ہوں انہیں پلے کرنا ہے۔ دو حصوں میں اپنی گفتگو کروں گا۔ پہلے حصے میں یہ عرض کروں گا کہ جوناگڑھ کا جو ایشو ہے جی یہ بنیادی طور پہ سوورینٹی کا ایشو ہے۔ نواب نے اپنی سوورن جو ان کا اختیار تھا اس کو ایکسرسائز کیا تھا، جو ان کو انٹرنیشنل ٹریٹیز اور انٹرنیشنل لیجسلیشن سے ملا تھا، بالکل ٹھیک۔ اور صرف ایک زمین کے ٹکڑے کے اوپر جا کے ہندوستان نے قبضہ نہیں کیا کہ جی کوئی لاوارث زمین پڑی تھی۔ نمبر ایک، اس کے اوپر نواب کی حکومت قائم تھی۔ نمبر دو، اس کا پاکستان کے ساتھ الحاق تھا۔ جھنڈے صرف جوناگڑھ کے نہیں اترے، جھنڈے پاکستان کے بھی ساتھ لگے تھے۔ وہ پاکستان کا علاقہ تھا، بالکل اور جو اس کے اندر بسنے والے شہری تھے وہ پاکستان کے شہری تھے جن کے اوپر جا کے ہندوستان نے غصب کیا۔ تو یہ ایک دوسرے ملک کی زمین کے اندر مداخلت ہے۔ یہ ایک مطلب آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک وار کرائم ہے جو ہندوستان نے کیا ہے۔ تو یہ پاکستان کی ایک بہت بڑی لیگل بیٹل ہے جس کو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کے اندر بھی لڑا جا سکتا ہے، انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کے اندر بھی لڑا جا سکتا ہے، یونائٹڈ نیشنز کے فورم کے اوپر بھی اس کو لے کے جایا جا سکتا ہے، اینڈ اسکائی از دا لمٹ۔ لیکن اس میں کرنے کا جو کام ہے ایک سٹیٹ نے کرنا ہے۔ جو سٹیٹ نے کرنا ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو سٹیٹ نے اونرشپ اس ایشو کی لی کہ اس کو انہوں نے اپنے پولیٹیکل میپ کے اندر دیا، فیڈرل کیبنٹ نے اس کو ایک ڈیموکریٹک طریقے سے اس کو آگے بڑھایا۔ فارن آفس کی ذمہ داری بنتی ہے کہ فارن آفس اس ایشو کو آگے لے کے بڑھے، اور ہمارے جو نواب ہیں، جو سوورن رولر آف دی جوناگڑھ ہیں، زائنسٹ نواب جہانگیر خان جی، انہوں نے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے یہ اپیل کی ہے کہ وہ جس طریقے سے کشمیر کے سفیر بنے ہیں اور وہ کشمیر کے لوگوں کو انصاف دلانے کی انہوں نے بات کی ہے، ہم عمران خان صاحب سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ جوناگڑھ کے بھی ایمبیسڈر بنے، جوناگڑھ کے بھی سفیر بنے۔ فارن آفس کے پاس ملٹیپل آپشنز ہوتے ہیں اس طرح کی چیزوں کو آگے لے کے آنے کے، اور میں آپ کے توسط سے باقی ہمارے جتنا ٹی وی چینلز ہیں، باقی جو ہمارا میڈیا جس کا انٹرنیشنل امپیکٹ جاتا ہے، ان سے بھی میں گزارش کروں گا کہ وہ اس ایشو کو پراپرلی اسٹڈی کریں، پراپرلی اس کو آگے لے کے آئیں۔ آپ دیکھیں نا یہ جو ڈس انفو لیب والا اسکینڈل ہے کتنا بڑا اسکینڈل ہے، اور اس میں ہمارے لیے سیکھنے کے بہت سے لیسنز ہیں۔ بالکل ایسے تو ضرورت ہے کہ پاکستان کا میڈیا اپنا ہمارا جو قومی فریضہ ہے اس کو ادا کرے، اور میں اسپیشلی شکریہ ادا کروں گا پاکستانی یوتھ کا کہ جس طریقے سے انہوں نے 15 سپٹمبر کو، 9 نومبر کو، اور ابھی جو ریکگنیشن آف دیوان کی سرمنی تھی اس موقع پہ انہوں نے سوشل میڈیا پہ جس طریقے سے کیمپین چلائی، یقین کریں تخت دلی کانپ رہا ہے۔ اور آپ جب جوناگڑھ کی بات کرتے ہیں دلی کانپتا ہے، وہاں بیٹھے ہوئے غاصب حکمران کانپتے ہیں اس سے، اور وہ ڈرتے ہیں اس لیے انہیں معلوم ہے کہ لیگلی تو جوناگڑھ پارٹ آف پاکستان ہے، اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ جوناگڑھ از پاکستان۔ تو یہ بہت بڑی ایک قانونی اس کی جنگ ہے جو قائد اعظم محمد علی جناح کا ایک سیاسی پیروکار ہوتے ہوئے ہم تو قانون کی بالادستی پر یقین رکھتے ہیں، اور انہوں نے بھی پاکستان بناتے ہوئے وہ ہندوستان کے واحد لیڈر تھے جو کبھی جیل نہیں گئے، اس لیے کہ انہوں نے کبھی کوئی غیر قانونی راستہ اختیار نہیں کیا۔ ہمارا بھی یہی موقف ہے، ہم کوئی غیر قانونی راستہ اختیار نہیں کریں گے۔ یہ ہماری ایک لیگل بیٹل ہے جس کو ہر پاسبل فورم کے اوپر ہم بھی لڑیں گے اور اسٹیٹ آف پاکستان بھی لڑے گی۔ بالکل ٹھیک، یہ اس طرح کا ایشو ہے۔ ایک تو اقوام متحدہ کے اندر اقوام متحدہ کو چاہیے کہ وہ اس پینڈنگ ایشو کو، یہ 72-73 سال ہو چکے ہیں پاکستان اور بھارت بر صغیر کی تقسیم کے، اس کے بعد یہ جو ایشوز چل رہے ہیں ان کا کوئی سولوشن آئے تاکہ پتہ چلے کہ اقوام متحدہ بنانے کا جو مقصد ہے آیا وہ پورا ہو رہا ہے یا نہیں۔ دوسرا، حکومت پاکستان کو بھی چاہیے کہ وہ اس ایشو کو زیادہ سیریسلی ٹیک اپ کرے۔ یہ بہت اچھی بات ہے کہ گورنمنٹ نے اپنے پولیٹیکل میپ کے اندر جوناگڑھ کو شامل کیا ہے، لیکن اب ہمارا دفتر خارجہ جس طرح صاحبزادہ سلطان احمد علی صاحب فرما رہے ہیں، اس کو چاہیے کہ وہ ایکٹیو ہو اور وہ اس کیمپین کو انٹرنیشنلی لانچ کرے۔ اس کے لیے جو مسلم انسٹیٹیوٹ ہے اس کی ریسرچ جو ہے وہ بھی ہوگی، اور یقینی طور پر ہمارے دفتر خارجہ کے اندر بھی اس حوالے سے بہت سا مواد جو ہے وہ موجود ہوگا۔ سر بہت شکریہ آپ کا، آپ نے اپنا قیمتی وقت مجھے دیا۔ ناظرین پروگرام میں ایک بریک شامل کریں گے، بریک کے بعد بات کریں گے لائن آف کنٹرول پر بھارت اب کیا جارحیت پلان کر رہا ہے، کیا منصوبہ کیا ہے بھارت کا، اور کسی بھی طرح کی جارحیت اگر بھارت کرتا ہے تو پاکستان اس کو کیسا کرارا جواب دے گا۔ بریک کے بعد اس کے اوپر بات کریں گے، کہیں نہ جائے گا، اسٹے وتھ اس۔